बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आज सुबह 11 बजे सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा तौर पर पहली समाअत हो रही है। पहली समाअत अगरचे हो गई, लेकिन नोटिस होने के बाद पहली समाअत हो रही है। आप इसे दूसरी समाअत कह सकते हैं। लेकिन इस समाअत के होने से पहले ही इस बेंच को कंट्रोवर्शियल करने के लिए तमाम हरबे इस्तेमाल किए गए हैं। पंजाब बार काउंसिल भी एक्टिव हो गई है, जजेस के ऊपर इल्जामात भी शुरू हो गए हैं। लेकिन मुझे बड़ी हैरत होगी कि जब 11 बजे समाअत होगी और उसमें मरियम नवाज की तरफ से लगाए जाने वाले इल्जामात या बराह रास्त बदतरीन हमलों का जिक्र नहीं होगा और तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं होगी। क्योंकि जो कुछ मरियम ने कहा है आज सुप्रीम कोर्ट के 2 सिटिंग जजेस के बारे में, अगर इस पर भी तौहीन अदालत नहीं होती तो फिर तौहीन अदालत का कानून ही खत्म हो जाना चाहिए। फिर इसका मतलब है कि तौहीन अदालत जो है वो सिर्फ महज कुछ लोगों के लिए बनी है। अगर सिटिंग जजेस जो बेंच में बैठे हैं उनके खिलाफ जो जबान इस्तेमाल कर दी गई है और जो इल्जामात उनके ऊपर लगा दिए गए हैं, इससे बुरा नहीं हो सकता। अब आप देखें, मैं आपको 2-3 छोटे छोटे क्लिप सुनवाता हूं, आप उसको एनालाइज करने की कोशिश करें कि ये क्या मरियम नवाज क्या कह रही हैं और क्या चाह रही हैं। जरा पहला क्लिप सुनिए। ये जो स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं, क्या नजर आ रहे हैं? 5 का तोला नजर आ रहा है। जो स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं आज पाकिस्तान के हालात के ये जिम्मेदार है का सरगना जनरल रिटायर्ड फैज हमीद था, जिसने अपने आप को खुद। अब वो कह रहे हैं कि जो आपको 5 का टोला नजर आ रहा है, पाकिस्तान के हालात के ये जिम्मेदार हैं। ये जो 5 का टोला आपको नजर आ रहा है, ये जिम्मेदार है पाकिस्तान के हालात के। और इनमें कौन है? इनमें 2 हाजिर सर्विस जजेस भी हैं, मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस एजाजुल एहसन। और ये वो दोनों जजेस हैं जो बेंच में भी बैठे हुए हैं, जो आज 11 बजे होने वाली समाअत में जो है वो बेंच का भी हिस्सा है, उस समाअत का भी हिस्सा है। और उनके बारे में मरियम साहबा फरमा रही हैं कि ये पाकिस्तान की तबाही के ये जिम्मेदार हैं। अब ये पाकिस्तान की तबाही के ये कैसे जिम्मेदार हैं, ये तो वही बेहतर बता सकती हैं। लेकिन सिटिंग जजेस के बारे में इस तरह की जबान का इस्तेमाल करना, ये बड़ी हैरत की बात है। और इसका कोई प्रेसिडेंट पहले नहीं मिलता कि मौजूदा जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जज के बारे में किसी ने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए और जलसे में तस्वीरें चला दी, जलसे में जजेस की तस्वीरें चला के कह दी पाकिस्तान में। ये बिल्कुल बायने ही वो जो हुआ था ना, सुप्रीम कोर्ट पे ऊपर हमला हुआ था, फिजिकल अटैक हुआ था, ये उससे कम नहीं है। फिजिकल अटैक में तो आपने जाके दीवारों पे पत्थर मारे थे, हमला कर दिया था, कारकुन दाखिल हो गए थे, ये उससे कम नहीं है। ये उससे बढ़कर है जो काम मरियम नवाज ने आज किया है। अब ये भी जरा सुनिए, एक और क्लिप मैं आपको सुनवाता हूं। आज जब इमरान खान की सियासी मौत नजर आ रही है, तो सियासी मौत को जिंदगी देने जस्टिस मुजाहिर अली नकवी और जस्टिस एजाजुल एहसन आज फिर मैदान में आ गए। ये फैज की बाकियात है, फैज की, वो आज भी कहीं बैठ के ऑपरेट कर रहा है। और ये मैं बता दूं सरगोदा वालों, फैज को इमरान खान से मोहब्बत नहीं है। ये सब वो इमरान खान से मोहब्बत के लिए नहीं कर रहा, ये सब उसके जराइम का खौफ है जो उसने 5 साल में किया और दीदा दलेरी से किया। अब वो कह रही हैं कि इमरान खान की इसकी सियासी मौत वाक़ई हो गई है, तो उसको नई जिंदगी देने के लिए मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जो एजाजुल एहसन है ये फिर मैदान में आ गए हैं। और इनकी ये बाकियात हैं जनरल फैज़ की, ये बाकियात हैं, ये उनके यानी जनरल फैज़ के कहने पर ये सब कुछ कर रहे हैं। अब ये मरियम ने इल्ज़ाम लगाया। मैं मरियम साहबा से एक सवाल वैसे पूछना चाहिए, इनसे पूछना चाहिए कि वो जो कासिम सूरी वाली रूलिंग थी, जिन जजेस ने जो है वो उसको मुस्तरद कर दिया था और इस हुकूमत के हक में फैसला किया था, या जिस जजमेंट की वजह से ये हुकूमत आज भी हुकूमत में है, जिस जजमेंट की वजह से फिर ये सारे केसेस इनके माफ हुए क्योंकि उनके बाद ये हुकूमत में आ गए, तो उस बेंच में तो एजाजुल एहसन साहब शामिल थे। और एजाजुल एहसन साहब और उमर अता बंदयाल साहब, इन्होंने डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की जो रूलिंग है उसको उड़ा दिया था। तो फिर अगर ये आपके मुखालिफ हैं तो इन्होंने ये फैसला आपके हक में कैसे दिया था? तो ये घिनौनी साजिश चल रही है नून लीग की कि जो फैसले अपने हक में आए वो ठीक हैं, लेकिन जो आपके खिलाफ आ जाए उस पर कैंपेन शुरू कर दो। अभी लाहौर हाई कोर्ट में क्या हुआ है, यही अमीर भट्टी साहब थे चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट, यही अमीर भट्टी साहब थे। इन्हीं के होते हुए लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया था कि हमजा शहबाज से हल्फ लिया जाए, हमजा शहबाज से हल्फ लिया जाए
فوری حلف لیا جائے، اور حلف نہ لیا گیا تو پھر کہا کہ جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں وہ صبح 11 بجے آ کر حلف لیں۔ آئین و قانون میں کہیں نہیں لکھا کہ چیف منسٹر کا حلف قومی اسمبلی کا اسپیکر لے گا، لیکن لاہور ہائی کورٹ نے پابند کیا۔ اس وقت یہ ساری عدالتیں ٹھیک تھیں، لیکن جب اسی لاہور ہائی کورٹ کے ایک جج نے، جسٹس جواد حسن صاحب نے فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ الیکشن کروائے گورنر کی مشاورت سے، تو کیمپین شروع ہو گئی کہ یہ داماد ہائی کورٹ ہے، کیمپین شروع ہو گئی کہ یہ سسر کی کورٹ چل رہی ہے، اور یعنی کہ جیسا کہ سارا کچھ جو ہے وہ جسٹس جواد حسن صاحب نے یہ سارا کچھ جو ہے وہ چیف جسٹس کے داماد کے لیے کیا ہو جیسے، تو یہ کیمپین فوراً شروع ہوئی تھی۔ اب میں مریم صاحبہ کا ایک اور کلپ ذرا آپ دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو کہ یہ کس حد تک چلی گئی ہیں، مریم نواز کس حد تک چلی گئی ہیں۔ اور میں پھر کہوں گا کہ مجھے بڑی حیرت ہوگی کہ اگر کل ان کلپس کا یا ان حملوں کا ذکر نہیں ہوتا، یا ان کو توہین عدالت کا نوٹس جاری نہیں ہوتا مریم نواز کو، کیونکہ اگر بھی اب بھی ان کو توہین عدالت کا نوٹس نہیں ہوگا تو پھر پیچھے کیا رہ جائے گا، ذرا سنیے۔ یا وہ اعجاز الاحسن ہو، یا وہ مظاہر علی نقوی ہو، عظمت سعید ہو، وہ اعجاز الاحسن یاد ہے نا، چیف جسٹس کے خواب دیکھ رہا ہے، وہ پیناما جج پیناما بینچ میں بیٹھا تھا، نواز شریف کو نااہل کرنے والوں میں بیٹھا تھا، اور آج تک نواز شریف کو نااہل ہوئے 5-6 سال گزر گئے، لیکن آج بھی کوئی بھی نواز شریف کے خلاف مقدمہ ہو آج بھی جج بن کر بیٹھا ہوتا ہے اس میں۔ جب عمران کا لانگ مارچ ناکام ہو گیا، اس کا لاک ڈاؤن ناکام ہو گئے، یاد ہے نا، اسی کھوسا نے اس کو کہا در در ٹھوکرے کیا کھاتے ہو، پیناما کیس میرے پاس لاؤ، میں نااہل کروں گا نواز شریف کو۔ دنوں میں ہر فیصلہ نواز شریف کے خلاف آتا تھا، چور چور کرتے ہوئے اقامہ پر باہر نکال کر پھینک دیا، صدارت سے باہر نکال کر پھینک دیا، بیوی نے لندن میں تڑپ تڑپ کر جان دے دی، لیکن نواز شریف کے انکام کی آج بھی نہیں ہوئی۔ مسلم لیگ نون کے سارے لیڈران کو چن کر نااہل کیا۔ آج آپ جب اسٹیبلشمنٹ نے اس بدبودار گند جس کا نام عمران خان ہے، اس کو ایک کندھوں سے گند کا یہ ٹوکرا اٹھا کر پھینک دیا، تو یہ ٹوکرا آج ان 2-3 ججز نے اٹھا لیا۔ آج جب عمران خان کا لانگ مارچ ناکام ہوا، اسمبلیوں سے اس کو باہر آنا پڑا، اس کو استعفے دینے پڑے، اس کی ہر کال ناکام ہوئی تو اس کو واپس لانے کا بیڑا ان 2 ججز نے اٹھا لیا۔ ان 2 ججز نے، جسٹس اعجاز الاحسن، مظاہر علی اکبر نقوی، بار بار ان کے نام لے کے کہ یہ ملے ہوئے ہیں، عمران خان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اس سے بڑی توہین عدالت نہیں ہو سکتی۔ اور میں پھر کہوں گا کہ یہ وہی ججز ہیں جو نون لیگ کے حق میں بھی فیصلے دے چکے ہیں، اور جب آپ یعنی ظاہر ہے ایک فیصلہ ہمیشہ ایک جج نے کرنا ہوتا ہے، جو ایک فریق کو پسند آئے گا دوسرے کو پسند نہیں آئے گا، تو آپ جب آپ کو پسند نہیں آئے گا تو آپ ان کی کردار کشی کی مہم چلائیں گے، کیونکہ یہ پاناما بینچ میں بیٹھے تھے اس لیے آپ ان کی کردار کشی کی مہم چلائیں گے۔ تو یہ کردار کشی جو مریم صاحبہ کر رہی ہیں ججز کی، میں پھر کہوں گا کہ بڑی حیرت ہوگی مجھے کہ اگر مریم پر توہین عدالت نہیں ہوتی، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ مریم نے اپنی توہین عدالت کا پورا سامان جو ہے وہ تیار کر لیا ہے۔ لیکن عدالتیں ریسٹرین کا مظاہرہ کریں، عدالتیں تحمل کا مظاہرہ کریں تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن مریم نواز نے اس کو کنٹروورشل بنانے کا، حالانکہ سیدھا سیدھا آئین میں لکھا ہے کہ الیکشن 90 دن میں ہوں گے، اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ عدالت کے اندر آج یہ طے نہیں ہونا کہ الیکشن 90 دن میں ہونے ہیں یا نہیں ہونے، نہیں، یہ طے نہیں ہونا، یہ طے ہے کہ الیکشن 90 دن میں ہونے ہیں، یہ تو طے ہے کہ الیکشن 90 دن میں ہونے ہیں، مگر طے یہ ہونا ہے کہ تاریخ کس نے دینی ہے۔ یہ جو بینچ بیٹھا ہے یہ اس لیے بیٹھا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ اس کی تاریخ دینے کا ذمہ دار کون تھا، ایگزیکٹو یعنی صوبے اور جو وفاق ہے ان کی تعاون کرنا کس طرح ان کی ذمہ داری ہے، اس کو ایگزیکیوٹ کیسے کرنا ہے، یہ چیزیں طے ہونی ہیں۔ صدر صاحب نے تاریخ دی ہے، وہ دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے، یہ چیزیں ڈسکس ہونی ہے، لیکن 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ہے اس پر کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے، یہ تو پہلے سے طے ہے۔ اور کوئی جج یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی الیکشن 90 دن کے بعد بھی ہو سکتے ہیں، یا آئین میں یہ نہیں لکھا کہ 90 دن میں الیکشن ہونے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب اپنی مرضی کا فیصلہ لینے کے لیے اداروں پر اور عدلیہ پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے،
اور مجھے ایک اور شک پڑتا ہے، میرا خیال ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو کچھ کہہ رہی ہیں یہ بغیر کسی وجہ کے نہیں کہہ رہی، یہ کانفیڈنس جو ہے وہ اس وجہ سے ہے، انہیں پتہ ہے کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ ہمیں لے کر آئی ہے، ہمارے تعلقات اچھے ہیں، ہمیں کچھ بھی نہیں کہا جائے گا۔ تو جب اسٹیبلشمنٹ کی ہمارے ساتھ سپورٹ ہے تو عدلیہ کی پھر کیا حیثیت ہے، عدلیہ پھر کون ہوتی ہے؟ تو یا تو وہ کسی کی حمایت کے کانفیڈنس میں کہہ رہی ہیں، یا انہیں واقعی کسی کی حمایت حاصل ہے، یا یقین دہانی جو ہے ان کو کرائی گئی ہے یا حاصل ہے۔ تو بہرحال چیزیں جو ہیں وہ جو کچھ ہو رہی ہیں، یہ اداروں کی تباہی کی جو کوشش کی جا رہی ہے، یہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہو رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔